دیکھیے محمد، داڑھی تو اصل جو ہے وہ وہی ہے جسے کہتے ہیں لحیہ مسترسل، جو لٹکی ہوئی داڑھی ہے اسی کا حکم ہے کہ اس کو ایک مشت کیا جائے. تو اگر وہ ایک آدمی ہے اس کی داڑھی چاروں طرف سے جو ہے وہ بڑی ہو رہی ہے، تو تینوں طرف سے چاروں طرف سے، تو اس کو پھر تمام سائڈ سے جو ہے وہ ایک مش کر کے اس کے بعد کی جو داڑھی ہے اس کو کٹوا سکتا ہے اور کٹوانی چاہیے. باقی اگر کسی کی دائیں بائیں جو ہے وہ داڑھی اتنی بڑی نہیں ہو رہی لیکن نیچے سے بڑھ رہی ہے، تو پھر نیچے جو لٹکی ہوئی داڑھی ہے اس میں جو مٹی کے بعد ہے، جو ٹوڑی کے نیچے مٹی کی مٹی ہے، اس کے بعد وہ داڑھی کو بڑھا سکتا ہے.